عمل توبہ اور استغفار کا، اس کی حقیقت کو جانیں اور اس کی حقیقت کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ توبہ اور استغفار جو ہے وہ ہے جو زبان کے ساتھ ساتھ دل سے بھی ہو، زبان کے ساتھ ساتھ دل سے بھی اپنے گناہوں سے ہم پلٹے، رجوع کرے، معافی مانگے۔ اور توبہ اور استغفار کرنے والا اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو اور گناہوں کو دوبارہ ارتکاب نہ کرنے کا پختہ عزم کرے، کیونکہ یہ تو توبت النصوحہ کا لازم ارکان اور جز ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، جس پر گناہوں کے کفارے اور جنت کی نعمتوں کا وعدہ ہے۔ تو اگر ہم گناہوں کا کفارہ چاہتے ہیں، گناہ مٹانا چاہتے ہیں، تو خالص دل سے توبہ کرے، زبان پہ کلمات بھی ہو، دل سے نادم بھی ہو، اور پھر اس عمل کی طرف دوبارہ رجوع نہ کرے، یہ سچی توبہ ہے۔ اسی کو توبۃ النصوحہ کہتے ہیں اور لازم جز ہے۔ جو انسان توبہ کے بعد پھر وہی گناہ کرتا ہے، اس کا مطلب پہلی توبہ اس کی سچی نہیں تھی، اور پھر اسے کرتا ہے، اس کا مطلب پہلی توبہ اس کی سچی نہیں تھی۔ پھر